اللهم صل على. السلام عليكم، میں ذیشان حسین بنارس کے عزادار چینل کے ذریعے آپ کے سامنے پیش ہوا ہوں، اور میں آپ کے سامنے چند شعر امام زمانہ علیہ السلام کی شان میں پیش کروں گا، آپ سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اگر ظہور کی مدت تمام ہو جائے، شرف ملے ہمیں زیارت کا اے خدا اے کریم، شرف ملے ہمیں زیارت کا اے خدا اے کریم، خدا کرے چینل کا بھی شکر گزار ہوں. السلام علیکم.